حضرت اما عائشہ فرماتی ہیں کہ ایک دن نبی پاک گھر تشریف لائے اور میں نے دیکھا کہ آج نبی پاک بہت زیادہ خوش ہیں، تو نبی پاک بہت جلدی میں کوئی چیز اٹھا کر جانے لگے تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے راستہ روک لیا اور کہا کہ میں نے آج آپ کو جانے نہیں دینا، تو آپ نے فرمایا کہ عائشہ میرا کوئی انتظار کر رہا ہے، تو اما عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ میری بات سنے بغیر نہیں جائیں گے، تو حضور نے فرمایا اچھا بتاؤ کیا بات ہے، تو حضرت عائشہ نے فرمایا میرے والد حضرت ابو بکر نے کہا کہ عائشہ جس دن حضور کو خوش دیکھو اس دن ان سے دعا کروانا، تو نبی نے ہاتھ اٹھائے اور کہا کہ اے اللہ عائشہ اور ابو بکر کو عزت والی زندگی عطا فرما، ان کا حساب قیامت والے دن آسان فرمانا، اے اللہ ان کو بغیر حساب کتاب جنت عطا فرمانا۔ حضور نے جب دعا کی تو فرمایا کہ عائشہ اب خوش ہو؟ کہا ہاں اب میں بہت خوش ہوں، تو حضور جانے لگے تو لوٹ آئے اور فرمایا کہ عائشہ میری دعا سن کر رو رہی ہو؟ مجھے قسم ہے اللہ پاک کی میں اپنے ہر امتی کے لیے یہ دعا دن میں 2 دفعہ ضرور مانگتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے نبی کے حکم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا